مانے پہنچا خوشی سیمینار تاکہ انگریزوں اگر مسلمان ووت مانے مسلمان واریہ یس بشت مزاج ہو یہ فوراً اشتہار گھن یہ پرووک کر کیا دلیل تہس نبی صبح مجھے اگر کھانا ون مسلمان فوراً ریپ کر کیا دلیل سر اللہ کے نبی کے ساتھ ایک قصبہ ہے کہ جن کی توہین کرنے والوں نے بھی کوئی حد نہیں رکھی اور جن کا احترام کرنے والوں نے بھی کوئی حد نہیں رکھی. ذرا اس وی ناد شریف اس پارا آپ من کور اخ شعر اخ تم شعر مفہوم چھ یہ کہ سو ذات اقدس یعنی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تہ نالے مبارک اس طول تمو انسانوں تھو کالس پہ یم پن نالے ات سے تل کر دے سے تیار. اللہ کے نبی کا نالین مبارک ان لوگوں نے اپنے سروں پر رکھا جنہوں نے اپنے نالین کو کبھی ہاتھ بھی نہیں لگایا ہوگا. یعنی بادشاہ یوتھی ایم بی شار پور بکو یاد بخاری شریفت مش حدیث اور گنڈو چکر تچانا باب باب بدی وحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کتنا نازل گسان اور وحی کتیا اقسام چھ اور یا ذاتت پر وحی نازل گئے تو مقام کیا چھ یہ بیان کرنے خاطر امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ سے چکر قائم کرمت تات مز لاسٹ حدیث مبارک چھ تات حدیث مبارکس مز امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ حدیث بیان کر کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہسا چھ پنس زمانس مز دنیا کے تمام بادشاہ اسلام قبول کرنے خاطر خطوط روانہ کرمت دعوتی خطوط اور یہ ذہنس مز روزوں کہ دنیا میں کسی نبی نے کسی مذہبی رہنما نے دنیا کے تمام سلاطین کو اپنے مذہب کی قبول کرنے کی دعوت نہیں دی ہے سوائے محمد رسول اللہ. صرف ذات اقدس صرف ذات اقدس سو محمد رسول اللہ یہ تمو سے پور عالم کے تمام بادشاہ جو تیو تام تم خاتہ کین بات نہیں تو تام سے پن پیغام بات ہو اسلام قبول کرو اور وجہ سے یہ کہ صرف تہن ذات چھ دنیا کے تمام انسانن خاطر نبی بنی سوزنا نبی بنائے سوزنا ہر نبی ایک علاقے کے لیے پرت کا نبی اکس قوم خاطر تمام دنیا کے انسانن خاطر قیامت تمام اس نبی آؤ سو محمد رسول امک اعلان چھ پان اللہ تعالیٰ کورمت امک اعلان چھ پان جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کورمت لہذا چونکہ حضرت عالمی نبی اس لیے دنیا کے تمام بادشاہ تمو اسلام قبول کرنے خاطر دعوتی خطوط روانہ کر اور بڑا ایمان افروز کچھ یہ تمو مز اکثر خطوط ونکس تہ دنیا میں موجود تمو مجھ خط سہ اس تن زمان کے ساروی کھوتہ تیز بادشاہ اس ساروی کھوتہ زیادہ پاور فل یا ونو سپریم پاور اس کو تن زمان تمہیں سر قیصر روم اور انگریز پہ تس ون رومن ایمپائر رحمان امپائر چھ اکس زمانس مز دنیا ساروی کھت بوڑ جیسے رولنگ کلاس اس مت اور خبر کے جان حدت بری چھ تمو حکومت کرمت تو رومن امپائر کا سربراہ اعظم ہیراکل تمہیں حضور چیس وس مز اسلام قبول کرو پہ کیا کیا واقعہ حکومت تھی مجھے سو سوری واقعہ بیان کرو لیکن بادشاہ سن دربارس مز جم وز سے چٹ پڑھن موقع آو تم سے برو سوالات کرمت حضور ذاتس متعلق تم تمام سوال ہند جواب تمس دن آو پہ سہ اعلان کر پتہ دربارس مز اعلان کر بہ سا کر پور کوشش بہ کر امس نبی صبح سے ملاقات اگر بہ ملاقات کرنس مز کامیاب گوس بہ اگر کت ووتس پہ کیا لکھمت تجشم تو لکھا اہو میں پوری کوشش کروں گا اس نبی سے ملاقات کرنے کی ولو وسل تو عندہ ہو لغسل تو ہم قدم ہے یہ اگر وہ توت واتنس مز کامیاب گوس میں ان کے پاؤں مبارک کو دھو کر دوں گا لغسل تو ان قدم ہے یہ میں ان کے پاؤں کو دھوؤں گا. یہ جملہ اس انسانی تاریخ میں صرف محمد رسول اللہ کے لیے تھا. ایک بادشاہ نے استعمال کیا کسی کے لیے استعمال نہیں کیا. دوی بادشاہ اس وقت ملک ہر شوق اس بادشاہ صاحب اسحما لقب اس تمس نجاشی یہ تمس چیش بس مجھ سے جناب رسول اکرم صاحب صاحب نے تم سے جواب لکھمت جواب اس مجھ سے لکھا کہ حضرت بکر پور کوشش بس آپ نے حضر کہ نہ پور میں کلمہ وہ بنے اس مسلمان
مصابد حیثیت، مگر اگر وہ حیثیت اگر وہ حیثیت سب جو الحمدللہ بحث کر کوشش لو کا بدن نہ علی، میں آپ کے پاؤں کو نہیں آپ کے نالین کو بوسا دوں گا، تو جس نالین مبارکس کر وہ بوئیں گے. دنیا میں کوئی بادشاہ کسی انسان کے لیے ایسا جملہ نہیں بول سکتا، بادشاہ کیسے بولے گا، لیکن اللہ کے نبی کے ساتھ اقدس وہ ہے کہ جن کی توحید کرنے والوں نے بھی کوئی حد نہیں رکھی اور جن کا احترام کرنے والوں نے بھی کوئی حد نہیں رکھی. الحمدللہ مسلمان وہ قوم ہیں کہ جنہوں نے اپنے نبی کی نالین مبارک پر 50 کتابیں لکھی ہیں اور عربی اس میں شروع کیا. دنیا کی قومیں اپنے نبیوں کے تو نام بھی یاد نہیں رکھ پا رہے ہیں اور ان کی زندگی کا ہم واقعات ان کو یاد نہیں ہے، لیکن مسلمان وہ قوم ہے کہ جس اپنے نبی کی ذات اقدس تو بڑی چیز ہے، آپ کے ساتھ جڑی ہوئی بہت چھوٹی ماں نالین مبارک نالین مبارک پڑھا تھا کہ 500 کتاب لکھنا لیکن وہ یوسی کا کہنا چھو سجوارے ہو جیسا سکالر اور تنچی جی کا جرمنی میں بیان کرنا سا جرمنی میں جو کچھ سیمینار تاچہ انگریزوں اب اس مسلمان اس مومن تمہیں مسلمان جو بار یہ جیسے مشتہی مزاج ہو یہ میں سے فوراں استیار کر سا یہ میں سے پروک کر کہنا ہے کیا دلیل اور تو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کہا کہ چیما بانو مسلمان جو فوراں ریپ کر آ کیا دلیل سینی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا ساتھ تو ہی چن کیا بانا یہ مسلمان بانا تو یہ کیوں تصور تھی کہہ تو یہ کیوں تصور دے کرے ایک اس مسلمان اس کو اتار محبت چاہتا پڑے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر کمزور سے کمزور ایمان والا بھی ہوگا ٹھیک وہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ہمارے نبی کے مطابق کوئی بات کہی جائے پچھو سوانا تو یہ بوجھو اثر بیٹھا. ہم مسلمان قوم نے اپنے نبی کی نالین پر 50 کتابیں لکھی ہیں جرمنی میونیخ یونیورسٹی میں جو سیمینار تھا سیمینار میں سے اعلان کرن مشن اور ڈاکٹر محمود احمد غازی قریبی کا آخر میں یاد جو نا چیز میں پڑھا کہ نالین مبارک بادشاہوں نے اپنے سروں پر رکھے یقیناً ان کے تاجوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آپ علیہ السلام کے نالین مبارک جاؤ نالین مبارک آپ کے پاؤں کے نیچے آنے والا مٹی کا ذرہ اس کائنات میں سب زیادہ قیمتی ہے. قرآن کریم میں قسم جو من اللہ تعالیٰ میں قسم کھاتا ہوں مٹی کے ان ذروں کی جو آپ کے پاؤں کے نیچے آ لا اسم بحد البلد وانتحد بحد البلد